مفتی عبداللہ صاحب نام البرکات العالیہ، اللہ تعالیٰ استاد محترم کا سایہ ہمارے سروں پر تاج سلامت رکھیں۔ اسی دوران تشریف لائے ملتان کی مشہور و معروف دینی معیاری روحانی درسگاہ کے مدیر شیخ الحدیث حضرت اقدس مولانا محمد نواز صاحب نام البرکات العالیہ، اور وفاق المدارس کے ذمہ داران میں حضرت اقدس مولانا علامہ عبدالحق مجاہد صاحب، حضرت اقدس مولانا سلطان محمود ضیاء صاحب، ہم ان تمام حضرات کو خیر مدارس آمد پر اہلاً وسہلاً مرحبا کہتے ہیں۔ اب میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ملتمس ہوں۔ جامعہ ہند کے ایک ہونہار طالب علم مولانا حافظ غلام مرتضیٰ صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت آپ کے سامنے پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محبت سے درود پاک پڑھنے سے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ Thank you.
اب حضرات فضلائے کرام کی دستار بندی ہونے جا رہی ہے جس کو ہمارے استاد محترم تاج پوشی سے تعبیر کرتے ہیں کہ ان طلباء کرام کی اب تاج پوشی ہو گئی. میں ملتمس ہوں جامعہ کے استاد محترم حضرت اقدس مولانا کریم اللہ صاحب نام برکات العالیہ سے کہ وہ تشریف لائیں اور طلباء کرام کے ناموں کو پکاریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. راشد مولانا محمد اظہر صاحب. والد صاحب ارشاد فرما رہے ہیں کہ جب ابھی یہ تاج پوشی ہوگی اور حضرات اقابیب اور اساتذہ کرام اپنے ابناء کے سروں پر دست فضیلت رکھیں گے تو جو حضرات یہاں پر یہ منظر دیکھ رہے ہیں ان سے درخواست ہے کہ وہ اس لمحے جب دستار بندی ہو رہی ہو تو زبان سے مبارکباد کے کلمات بھی کہتے رہیں اور ذکر بھی کرتے رہیں. اور یہ بھی خواہش رکھیں کہ آپ کے بیٹے بھی سب میں شامل ہوں جس طرح ان کی تاج پوشی یہاں پر ہو رہی ہے. کل قیامت کے دن جس طرح اللہ ان کے والدین کی تاج پوشی کریں گے تو آپ بھی اپنا نام اس لسٹ میں لکھوائیں. اور جس انتظام جس نظم کے ساتھ آپ حضرات تشریف لائیں گے فضلائے کرام سے درخواست ہے کہ واپس بھی آپ اسی نظم سے تشریف رکھیں گے. محقیر اسلام حضرت اقدس مولانا زاہد الراشدی صاحب دامن برکاتہ عالیہ تشریف لائیں. میری ان سے درخواست